اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ الرحیم الحمد للہ من اول الدنیا الی فنائها ومن الآخرة الی بقائها والحمد للہ علی کل نعمة نستغفر الله من كل ذنب واتوب اليه يا ارحم الراحمين بحق ياسين والقران الحكيم وبحق طه والقران العظيم يا من يقدر على حوائج السائلين یا من یعلم ما فی الضمیر یا منفس عن المکروبین یا مفرج عن المغمومین یا راحم الشیخ الکبیر یا رازق الطفل الصغیر یا من لا یحتاج الی التفسیر صلی علی محمد و آل محمد و افعل بنا اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارت الحسین و فی الآخرت شفاعت الحسین اللہم اکتبنا من زوار الحسین و اجعلنا من الباقین فی عزاء الحسین اللهم احشرنا تحت لواء الحسين اللهم احشرنا في زمرة الحسين اللهم ادخلنا الجنة من باب الحسين برحمتك يا ارحم الراحمين بس کر بابا بس کر بس کر پڑھن رہو اگے ٹائم تھوڑے ہو تسا پہلے تھوڑے نعرے مرید گئے اما بعد فقط قال سبحانه تعالی فی کتابہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یتقبل اللہ من المتقین صلوات چوبی پنجی منٹ ٹائم بچتا ہے کسی کی مجلس پڑھنی ہے دعائیں سے انشاءاللہ میں تفصیلی مجلس مفصل مجلس بانی آن دی حیثیت نال قبلہ نقوی صاحب کو پڑھ سکتا سورہ مائدہ ہے پنجمی سورت ہے مائدہ دا مطلب دسترخوان ہے اللہ سورہ مائدہ کو پنجمے نمبر تے رکھا ہی واسطے ہے جو زمانہ جان گھنے جو کھاندہ پنجاں دے دسترخوان دے اللہ دے انما حسر واسطے ہوں دے یتقبل اللہ من المتقین عمل ہر کوئی کریں دے لیکن میں قبول متقین دے کریں دے
میں متقین دے عمل او پتہ نہیں تو نزدیک متقی کون ہو سی. لمبی بحث وچ ونیا متقی ثابت کراؤں دے واسطے اٹھ دا کم از کم ایتاں پڑھنی پوسن میں کو کمر میرے نزدیک اور میں ثابت کر سکنا علیحدہ مجلس چ رکھو میں مجلس پڑھ دے سا. میرے بعد قبلہ صاحب آنے میرے استاد معظم انہاں کول پوچھ گئے نے بے شک یقیناً تائید کرے سن. علی و ولی اللہ پڑھن والا متقی اے بھاویں گنہگار کیوں نہ. علی و ولی اللہ پڑھن والا متقی اے. اس واسطے تو معصوم دا فرمان ہے کہ علی کے دوست سے محبت کر چاہے وہ گنہگار کیوں نہیں. علی کے دشمن سے دشمنی رکھ چاہے وہ نمازی اور روزے دار کیوں نہیں. پیغمبر فرمانے علی دی محبت تو نیکی ہے جیڑی ہووے تو کوئی گناہ نقصان نہیں دیندا. علی دا بغض و برائی ہے جیڑی ہووے تو کوئی نیکی نفع نہیں دیندی. چلو ایک گل سامنے آ گئی ہے حدیث ہے تے میں سنی ہوئی علامہ صاحب دی زبان ہی ہے تے میں اج پڑھ چھوڑے نا. تے حدیث ہے پنجویں امام دی قمر صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد. میرا پنجواں امام عدل لو لم اکن علا ولایت علی ابن ابی طالب ما نفعنی صلاتی ولا حجی ولا اورادی. فرمانن میں پنجواں امام قولی علی دی ولایت نہ ہوئے تا میں کوئی نماز نفع نہ دے سوں. ما نفع آنی صلاتی ولا حجی ولا اورادی. نہ میں کو حج نفع دے سی نہ میں کو ورد وظیفے نفع دے سی نہ میں کو نماز نفع دے سی اگر میں علی تے نہ ہو آتا. تو یہ ساری شہی کمے تا نہیں جو علی ہوئے تا. باقی اعمال دی قبولیت اللہ رکھی ہے نماز وچ. باقی جتنے اعمال ہیں روزہ ہے حج ہے زکات ہے جتنے بھی ہیں اول ما سئلت به الناس الصلاة ان قبلت قبل ما سواها وان ردت رد ما سواها. اعمال سب تو پہلے نماز دے بارے پوچھا ویسی جڑی گل کرن دی ہے او کرنی ہے. اعمال سب تو پہلے نماز دے بارے پوچھا ہوئے سی لیکن پیرو وال خانے وال مضافات دا مجمع نماز دے بارے بعد وچ پوچھا ہوئے سی علی دے بارے پہلے پوچھا ہوئے سی. نماز دے بارے بعد وچ پوچھا ہوئے سی علی دے بارے پہلے پوچھا ہوئے سی. بہار دی حدیث ہے میں پڑھنا چاہنا عربی متن نال پڑھنا چاہنا. پیغمبر اسلام دی حدیث ہے فرمانن ان اول ما یسأل عنہ العبد بعد موته شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وانک ولی المؤمنین. یا علی اجا بندے مردے ودے ہو سن جو پہلا سوال توحید دے دوجا رسالت دے تریجا تیری ولایت دے. فوراً مرن والے تے پہلا سوال توحید دے دوجا بوت رسالت تریجا ولایت. اللہ روزے حج دی قبولیت رکھی ہے نماز وچ.
اللہ روزے تے حج دی قبولیت کس وچ رکھی ہے؟ شاہ صاحب قبلہ نیر عباس نیر شاہ صاحب قبلہ میں کئی جیون جگتے ریٹن سارا سال نماز نہیں پڑھ دے ماہ رمضان اچ نہیں چھوڑیں دے ماہ رمضان اچ جکیاں نماز پڑھ دے پاکستان اچ نماز نہیں پڑھنی جنہ حج تے گئے اتھوں ایئرپورٹ تو شروع کرنے میں وہ بات میں پوچھے میاں نماز تو سارا سال واجب ہے حج مہنگا تھے نماز تو نہیں جیڑی سے سستی ہے وہ چوکی پڑھتا کھڑا ہے اگے پیچھے تو نہیں پڑھتا تو یہ ماہ رمضان اچ کیا جوش چڑھ وین رہی پتہ کیا جواب ملے میں کو شاہ صاحب روزے پہ رکھتے ہیں اللہ روزے دی قبولیت رکھیے نماز اچ چونکہ قبولیت روزے دی نماز اچ ہی واسطے روزے دے وچ نماز پڑھنی پوسی میں گن تیری مک گئی میری سن اللہ روزے دی قبولیت رکھیے نماز اچ تا روزے دے وچ نماز پڑھنی پوسی اللہ نماز دی قبولیت رکھیے علی وچ نماز دے وچ علی پڑھنا پوسی ابو حازم پوچھا مہربانی علی علیہ السلام دی گال کروں تو کئی بندے آ دین جڑے گدی کھڑے یہ کٹ گنو تے کناں دے دل چوں نکل دین تے بڑے چونکہ انہاں خلوص زیادہ ہوندا ہے واسطے انہاں پیسوں دی زیادہ خوشی تھیندی ہے یہ مکھی ہوئی نہ نا بہت مکھی ہوئے ہونے مقاون گناہ کوئی نہیں لیکن مقاون نال اجر کم تھی ویندے جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے بھاویں اپنے خلاف کیوں نہیں مقاونا گناہ نہیں لیکن امام سین دے مشن اچ مک مکا نال وہ اجر نہیں رہندا جیڑا بغیر مک مکا دے کیا بات ہے گھبرا تو نہیں گئے میرے صاحب اللہ روزے دی قبولیت رکھیے نماز اچ ابو حازم ایک کیمرے لگے کھڑے ابو حازم میرے چوتھے امام کو پوچھا مولا نماز مکمل کیویں تھی نہیں فرمایا درود نال مولا نماز قبول کیویں تھی نہیں فرمایا بے ولایت نا ساری ولایت نال ہوں اگر ولایت ہی قبول کراونی ہے کہ نہیں کراونی ولایت والے بیٹھے ہو روزہ قبول ہو گیا نماز دی وجہ تو نماز قبول ہو گئی ولایت دی وجہ تو اگر ولایت ہی مارکا قبول کراونی ہے کہ نہیں کراونی کراونی میرا پنجواں امام پیا دے لا تقبل الولایت الا بالبراء ولایت اتنے تھی قبول نہیں تھی دی جتنے تھی سارے دشمن تے لعنت نہ دی اور محبت دا معیار ایو ہے میرے مولا کول پوچھا گیا مولا صاحب کو کیویں پتہ لگ سی اج نقوی صاحب نیاز چوکھی ہے او صحیح او تو میرے تے فرض ہے کہ بادشاہ ہو کے وہ جو میں بانی آمی مجلس دو تو میں اعلان کرنا آئی مولا تیری زندگی کرے سلامت ہاں جی سارے دشمن تے لانت اور بندے پوچھتے ودے نماز اچ اساں ایمان نہ چاہ سکنے نہ چاہ سکنے محمد وال محمد اپنی نماز اچ اپنے بدترین دشمنوں دا نہ چاہ کے انہاں تے لانت کریں گے میرے مولا کول پوچھا گیا مولا صاحب کو کیویں پتہ لگ سی جو تواڈے نال کیڑا کتنا پیار کریں دے فرمایا جتنا او سارے دشمن نال نفرت کریں دے جتنا او سارے دشمن نال نفرت کریں دے
اتنا سارے نال یار تساں محمد والے محمد منع والے نال پیار کیتا کرو، چھوٹیاں موٹیاں کوتاہیاں غلطیاں درگزر کر گئے کرو، کامل و اکمل صرف پانچ بارہ چونہ دی ذات ہے، باقی ہر بندے کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی حوالے نال کوتاہی خامی کمی ہے، مولا جو پہ فرمائے لوگوں کو ایویں معاف کیتا کر جویں اوندے تو امید رکھدا ہے، محمد والے محمد منن والا باویں گنہگار ہوئے اوندے نال پیار کیتا کر، اور بندے آدھے سی دے کو سی تو نہیں لطف ہی چے چنگا نہ ہوئے وقت نہیں اوندے نال احترام، اوندا اجر زیادہ ہے، چنگے دے احترام دا اجر کم ہے، پیغمبر اسلام کو لے یتیم راندا ہا، چونکہ سرکار دی عادت ہی کہ سرکار جتنے دلو یتیم زانواں نال نہ بلاویں نہ کھانا نہ ان پے، ایک یتیم ہا وہ یتیم مر گیا، سرکار اتنا رنے سرکار کھانا نہ کھاتا، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین فرمایا کہ یا رسول اللہ روندے کیوں، اسا کوئی بھی یتیم نہ پانے ہیں، پر میں ایہو جیاں تو کو نلب سی، کیوں نہ لفظی فرمایا اے بدتمیز ہا بد اخلاق ہا، یہ جتنی بدتمیزی کریں دا ہاں تو میں صبر کریں دا ہم میرا مالک میں کو اتنا اجر عطا کریں دا، اس واسطے نہ ترکڑی چاہ کے تولا کر بھی سید چنگے تو ہوں دی عزت کرنی ہے، وہ تو سید کو نگار ہے تو ہوں دا احترام کرتا تے کو چوکھا ثواب تھی سی، پیغمبر اسلام فرمینن کہ میری امت میری نسل تو جڑے نیک انہاں دا حیا اللہ دی وجہ تو کر، جڑے گنہگار انہاں دا احترام میری وجہ تو، کتھائیں کوئی ایم این اے ایم پی اے دا پتر شراب پی کے ہوٹنگ کرن دا ودا ہوئے تو تو آدھے چھوڑ لے ہو جی، سردار صاحب دا پتر ہے تو جن دی نسبت محمد نال ہے، میں زیادہ گلا کر مہربانی مہربانی سلامت رہو، یہ تھوڑی محبت ہے جوش بلا ہے جڑا تو کو نعرے تے آمادہ کریں دے، شیخ بھائی دے بارے میں نقوی صاحب پڑھا ہے کہ ایک سیدزادے آ کے توہین کی تھی، بہت بڑا نام ہے شیخ بھائی، انہوں نے منہ تے تھک سٹ دیتی، وہ کوئی انہاں دیر نال سید آیا تو خمس پہلے وہ نہیں بیٹھے ہیں، وہ تھک سٹ دیتی سید اندر چہرے تے، چٹی داڑی والا بزرگ عالم دین، لوگ اٹھے مارن بس انہیں کہ کہیں کچھ نہیں آکھنا، انہیں وہ آ جڑی تھوک سٹی ہوئی منہ تے ملنی شروع کر دیتی، آسمان تو دیکھ کے فرماون لگے میرا اللہ ہوں تو میرے چہرے کو جہنم تو بچا گن سا، میرے منہ تے سید تھوک سٹ دیتی، تے ساکو موہ کیسے رابر ملن کیڑی برداشت تلے، اصل تھوڑے جذباتی قوم ہیں بالخصوص جڑے برے صغیر دے شیعہ ہیں یا مسلمان ہیں، یہ باقی دی نسبت جذباتی ہیں، ساری دنیا سا کو مسلمان سڑیں دی یا سا ایک بیت کافر سڑیں دی، غیر شیعہ سا کو شیعہ سڑیں دی اسا ایک بیت کو شیعہ نہیں سمجھیں دی، بولا جی برداشت اللہ پہلو کیسے آئی ماں عطا کی تن، اور جڑی گل پیار نال اثر کریں دی ہے نا بخار نال اثر نہیں، میرا مولا فرمائندے کہ ترش کلامی پرلے دی انا کو جگیندی ہے، جڑا محبت نال پیش آونے یہ ضمیر کو جگیندی، میرے ستویں امام کو کہیں بندے آن کے آخری بات کریں بس اتوں مسائب شروع کروں، میرے امام کو دروازے تے آن کے کہیں بندے بدتمیزی کی تھی گستاخی سب کیتا مولا تے گالیاں دیتیاں کچھ نہ آخا رضا دے بابے برداشت لکھا ہے، بات میرا امام اپنے نوکراں کو صحابیاں کو نال لا کے اندر دروازے تو من کھڑے، وہ پہلے ڈر گیا جو مولا بدلہ گھنن آئی، مولا فرمایا نہیں میں لڑن نہیں آیا، مولا کیوں آئے ہو، میرے مولا فرمایا جڑیاں گلاں تے میرے متعلق کیتی ہیں اگر میرے چ ہیں تو میں اللہ کو معافی منگنا، اگر وہ گلاں میرے چ نہیں تو میں تیری طرفوں اللہ تو معافی منگنا،
وہ بندہ اتھائی پیراں تے ڈہ پیا کہ جیڑا ایڈا خوش اخلاق ہے اپنے نانے دا کلمہ تو پڑھا چا سادات و مومنین کاظم حکواتن جیڑا غصے کو پی ونی ہے اور میرا امام تا اپنے مارن والا کوئی دعا کیتی جڑے مارن والے ہیں نا رضا دے بابے انہاں کو بھی دعا کیتی نسیب گھٹ مرندا سندی بن شائق بہو مرندا اور روزانہ دی بنیاد تے مرندا سندی بن شائق آدھا ہے قید آٹھواں یا نواں سالا دیہڑے بابے رضا دے مرے نال ایڈا چنگا سلوک کیتے جو میں اپنے آپ کو مارن لگ پیا تازیانہ چاہ کے میں اپنی پنڈلیاں تے مارنا شروع کر دیتے ادے اونی میں رضا دے بابے کو مار رہی بہویں جدا میں بہر نکلانا تے ہی سیخ تو متھا چایا نے تے دیکھ کے فرماون لگے دھی جو بیمار آوی اجا ٹھیک نہیں تھئی میں اپنے آپ کو نفرت کرن لگی ہوں میں آکے میری ہیک بیمار ہے انہوں نے روز پوچھ دائیں تیری آٹھارہ وطن دلیں کدا اپنی اندھیاں بھائی پوچھے زندان اچ کئی دفعہ رضا دے بابے آسمان تو کھانا منگائے پیرو والا لے اچکوک دا مجمع کھانا منگاویا سجے کبے والے قیدیاں تقسیم کر دے ویا آپ نہ کھاندا قیدی پوچھنا کیوں میں کھانا سیدا کیا کیویں کھانا میری اندھیاں دکھیاں میں اج کی دعا دیا نہ کچھ کھادا نہ کچھ پیتا بندہ دم کر گیا دیا جنا میں سید کھانا نہ کھاندا میری مجلس کئی او بندے بیٹھے ہوئے جنہاں قیدیاں دی ملاقات کیتی ہوئے اتنی دیر سید ملاقات ہوئے قیدی فرد جذبات تو کھڑا رہن دے ارمان نگال دے کھڑا چونا سارے ملاقات تے کوئی نہیں آیا اج دادا پوترا کٹے سوتے ہوئے میں ہنے زیارت کر کے آیا ایران عراق شام دی تواڈے واسطے دعا منگدا رہی ہاں مولا تو کو کراوے 2011 آئی بلت سامرہ دی زیارت کر کے اساں دیر نال کاظمین پہنچے اس ویلے 8 بجے رات حرم بند کر دینے آئے نقوی صاحب تسیں زیارت کر رہے ہو زوار دو قسم دے ہونے کمر جن دے کول پیسے ڈھیر ہوئے ہوٹلاں تے سائی کٹ دے جیڑا مانگ کے گیا وجہ ہوئے وہ سچین دے پتہ نہیں وات نصیب جے یا کوئی نہ زیادہ تڑپ غریباں کو قافلے چ کئی غریب زوار آئے انہاں کے کوئی پیسے ود دین تا ودھا ایویں کرے نے دروازہ کھلوا سلارے قافلہ ون کے منت کیتی دور تو آئے تونے دیکھن تنے ہو انہاں کے ساڑا رول نہیں
ਤੁਹਾਡੇ ਆਵਣ ਦਾ ਇਤਨਾ ਇਤਰਾਮ ਏ, ਅੰਦਰ ਨਾ ਆਵਣ ਦੇ ਸੁੰਦਰ ਵਾਦਾ ਖੁੱਲੇ ਨੇ ਏ, ਬਾਹਰੋਂ ਦੇ ਘਿਨੋ ਇੱਕ ਸੌ ਵੀ ਬੰਦਾ ਪਿੱਛੋਂ ਆ ਸਲਾਰੇ ਕਾਫਲਾ ਮੈਂ ਲੜੇ ਕਿਆ ਲੈ ਸਯਦ, ਹੁਣ ਮਜ਼ਮੂਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ, ਅੱਗੂ ਥੀ ਸਾਰੀ ਤਰਫੋਂ ਇਕੱਠਾ ਸਲਾਮ ਕਰ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਥੱਕੀ ਮੌਲਾ ਜ਼ਵਾਰ ਮਿਲਣ ਨੀ, ਮੈਂ ਦੂਜਾ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਬੰਦੇ ਹਿਕ ਬੈ ਗੱਲ ਆਏ, ਮੈਂ ਆਖਣ ਰਾਤ ਬਾਬਾ ਦਰੋਵੇ ਕੁਆਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਵੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਆਏ ਖੜੇ ਆਦਾ ਜਵੇ ਮੇਰਾ ਮੁਲਾਕਾਤ ਖੋਏ ਜਦ ਬਚੜੇ ਨੇ ਲੈ ਬੰਦੇ ਧੀਆਂ ਰਲਾ ਕੇ ਆ ਗਏ। ਠੀਕ 3 ਵਜੇ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਲੈ ਸਾਂ, ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਮੁਖਤਸਰ ਹਿੱਸਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੈਯਦ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਦੁਆਏ, ਰੋਣ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਤਾਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਬੜਾ ਬੈਠਾ। ਇਹ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਕੋਈ ਸੌਖਾ ਹੁੰਦਾ? ਦੀਆਂ ਪਿਓ ਦਾ ਮਈਅਤ ਹੀ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਨੈਨੀਆਂ। ਲਖਵੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਬੜਾ ਦਰਦ ਵਾਲਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਦੇ ਜੇਲ੍ਹ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ, ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਸਈਆ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਸਮਝਣਾ ਸੱਚ ਰੋਂਦੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ, ਇਵੇਂ ਸਾਡੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਚੁੱਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸੰਨਾਟਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ 300 ਲੂ ਦਾ ਮੁਜਰਿਮ ਫਾਂਸੀ ਚੜ੍ਹੇ, ਅਦੇ ਹਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆਏ, ਅਦਾਲਤ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਰੈਡ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਹੋਏ, ਫਲਾਣੇ ਨੀ ਕੋ ਫਾਂਸੀ ਦਿਓ, ਨਾਲ ਹੀ ਅਦਾਲਤ ਦੀ ਤਰਫ ਲੈਟਰ ਆ ਗਈਆਂ, ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁਜਰੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਧੀਆਂ ਮਿਲਾ। ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਜੁਰਮ ਕੀਤੇ ਹੋਏ, ਲਾਖਰ ਦੀਆਂ ਨਾ ਪਿਓਏ ਇੱਕ ਧੀਆਂ ਮਿਲਾ। ਸੈਯਦ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਅਦਾਲਤ ਦੀ ਤਰਫ ਲੈਟਰ ਆ ਗਈਆਂ, ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁਜਰੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਧੀਆਂ ਮਿਲਾ। ਸੈਯਦ ਸੌਂਦੇ ਆਲੇ ਖਾਨਾ ਕੁਤਲਾ ਦਿੱਤੀ, ਫਲਾਣੇ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਖਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ, ਆਖਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਬੜੀ ਔਖੀ ਹੋਈ। ਉਹਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮੁਆਜ਼ਰਤ ਕੀਤੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਰਾਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਰਕਾਰੀ ਡਾਲਾ ਵੰਜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੁਛਾ ਹੋਏ, ਅਸਾਂ ਲੈ ਦਾ ਕਮਰੇ ਚ ਮੁਲਾਕਾਤ ਇਹ ਤਮਾਮ ਕੀਤੇ। 45 ਮਿੰਟ ਟਾਈਮ ਉਹਦੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦਾ, ਚਾਚਾ ਜਜ਼ਬਾ ਖੈਰ ਸਗਾਲੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ 1 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਿਪਾਹੀ ਕੋ ਭੇਜਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿ ਬਸ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਆਖ ਹੁਣ ਬਸ ਕਰੇ। ਆਦੇ ਸ਼ਾਸ਼ਾ ਮੈਂ 3 ਦਿਹਾੜੇ ਰੋਂਦਾ ਰਹੀਆਂ, ਮੈਂ ਘਰ ਦੀਆਂ ਕੁੜੇ ਧਾਮੀ ਮੈਂ ਰੋਂਦਾ ਵੀ। 15 ਮਿੰਟਾਂ ਬਾਅਦ ਸਿਪਾਹੀ ਵੱਲੇ ਸਰ ਤੋਂ ਟੋਪੀ ਲੱਥੀ ਹੋਈ ਗਈ, ਮੈਂ ਲੋ ਕਾਗਜ਼ ਵਧਾ ਪਿਆ ਦੇ ਸੁਪਰੀਡੈਂਟ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੰਦੇ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਖੇਮ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਗਰੀਬ ਮਾਤਾ ਤੱਕ ਨਕਰਾਏ ਕਰੋ ਆਪ ਲਗਾਵਾਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਰੋਕਾਂ ਧੀ ਗੱਲ ਚ ਮਹੀ ਪਾ ਪਹਿਲੇ ਸਜੂ ਦਾੜੀ ਚੁਣੀ ਪਹਿਲੇ ਖਬੂ ਚੁਣੀ ਦਾਦੀ ਬਾਬਾ ਦੀ ਮਿਲਣ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਗਰੀਬਾਂ ਕੋਲ ਕਰਾਏ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਰੋਕਾਂ ਦੀ ਗਲੀ ਚ ਮਹੀ ਬਾਤੀ। ਸਈਆ ਲਾਲ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਆਖਰੀ ਵਹਿਣੀ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੱਥ ਰੱਖਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਸੈਣ ਸੁਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦੀਆਂ ਗਲੇ ਕਿਆ ਦੀ ਜਾਗੋ ਬਾਬਾ ਮਿਲਣ ਆਇਆ। ਉਹ ਪੀਰਵਾਲ ਵਾਲੇ ਮੇਰੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਮੁੱਕ ਪੈਣੀਆਂ ਨੀ ਸੁਣਦੇ ਤੇ ਸਈਆ
امام موسیٰ کاظم دیاں دھیاں مٹی تے سکیاں پیاں ہوئے بنا بنا ہوا نال دروازہ ہلیا اٹھی پاوی ہے دروازے کدے چاہیے بابا سات ماتم دا پرسا اج ماں دسا نے بابا ملن آیا وے چپھیر ویڑ گئی تیاں دے درمیان پیو پلو بول بھی آئیے کوئی چادر لہائیے رت پوچھ میں کھڑی پوچھ دیے تیرے جرم دے وچ تسا کہہ دو بابا تھوڑی کیوں سنگی اساں سنیا چند معلوم شاہ مجلس جس میں سید محمد حسین